بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال المؤلف الإمام البربهاري رحمه الله تعالى، وقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: لا عذر لأحد في ضلالة ركبها حسبها هدى، ولا في هدى تركه حسبه ضلالة، فقد بينت الأمور وثبتت الحجة وانقطع العذر. محترم سامعين حضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جو عبارت آپ نے سماعت فرمائی ہے، اس میں درحقیقت ایک قول ذکر ہوا ہے جو کہ امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے، اور بالکل اسی جیسا قول جناب عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کا بھی ہے، جو کتاب الایمان ابن ابی بطہ میں مذکور ہے. اب اس قول کا ترجمہ آپ سن لیجئے. سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں: لا عذر لأحد فی ضلالۃ رکبہا حسبہا ہدی، کہ کسی شخص کے لیے کوئی عذر نہیں ہے جو گمراہی پر سوار ہو جائے اسے ہدایت سمجھتے ہوئے، کہ در حقیقت وہ گمراہی ہو اور وہ سمجھے کہ یہ ہدایت ہے اور اس پر سوار ہو جائے، یعنی اسے اختیار کر بیٹھے، گمراہی کو ہدایت سمجھتے ہوئے قبول کر لے اور اس پر عمل پیرا ہو جائے، تو یہ شخص معذور نہیں ہے. ولا فی ہدن ترکہ حسبہ ضلالا، اور نہ ہی وہ شخص معذور ہے جو ہدایت کو چھوڑ دے گمراہی سمجھتے ہوئے. فقد بینت الامور، اس کی علت یہ ہے کہ امور بیان کر دیے گئے ہیں، وثبتت الحجہ، اور حجت قائم ہو چکی ہے، وانقطع العذر، اور عذر ختم ہو چکا ہے، لہذا کوئی شخص اس بنا پر اپنے آپ کو معذور قرار نہیں دے سکتا. تو یہاں دو چیزیں ہیں کہ ایک شخص گمراہی کو قبول کر لے ہدایت سمجھتے ہوئے، یا ہدایت کو چھوڑ دے گمراہی سمجھتے ہوئے. اس میں عذر ختم ہو چکا ہے کیونکہ امور واضح ہیں. امور واضح کس طرح ہیں؟ یہ خود شریعت نے بتلایا ہے کہ امور واضح ہو چکے ہیں. اللہ رب العزت نے اپنے دین کو نور کہا ہے، لقد جاءکم من اللہ نور، تمہارے پاس اللہ کی طرف سے نور آیا ہے. تو نور سب کو نظر آتا ہے، جس کی آنکھیں ہوں اسے نور ضرور دکھائی دے گا. تو اس لحاظ سے حق واضح ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ ترکتکم عند البیضاء لیلہا ونہارہا سواء، میں تمہیں ایک روشن اور چمکدار راستے پر چھوڑے جا رہا ہوں جس کی رات اور دن برابر ہیں. یعنی جو راستہ میں دے کر جا رہا ہوں، چھوڑے جا رہا ہوں، اس راستے میں کوئی اندھیرا نہیں ہے،
اور کوئی تاریکی اور ابہام نہیں ہے، بلکہ روشنی ہی روشنی ہے، چمک ہی چمک ہے، اور اتنا واضح یہ راستہ ہے کہ اس کی رات اور دن برابر ہیں۔ تو ان نصوص کے بعد حجت قائم ہو چکی، یعنی حق واضح ہے، اور پھر ایک اہم بات یہ کہ امام بربہاری رحمہ اللہ نے چونکہ یہ کتاب عقیدے کے موضوع پر لکھی ہے، تو یہ قول جو امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا ہے وہ عقیدے کے سیاق میں ہے۔ ہمارا عقیدہ بالکل واضح ہے، اور جو لوگ اس عقیدے کے منفی یا منافی کوئی چیز اپناتے ہیں تو وہ قطعاً معذور قرار نہیں دیے جا سکتے، کیونکہ ہمارا عقیدہ واضح ہے۔ مثال کے طور پہ ایک شخص شرک کرے اور اللہ رب العزت کے افعال میں یا اس کے صفات میں کسی اور کو شریک ٹھہرا لے، اور وہ سمجھے کہ اگر میں یہ کام غلط کر رہا ہوں تو معذور ہوں، تو اس کا یہ فہم قطعاً باطل ہے اور ناقابل قبول ہے، کیونکہ عقیدہ واضح ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے۔ ان سارے امور میں جو اللہ رب العزت کی ربوبیت، اس کی الوہیت، اس کی ذات و صفات اور اس کے اسماع سے متعلق ہیں، اللہ رب العزت ان سارے امور میں اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، کوئی معاون نہیں، کوئی ساتھی اور مددگار نہیں، تو یہ مسئلہ عقیدے کا بالکل واضح ہے۔ کلمہ لا الہ الا اللہ یا اشہد ان لا الہ الا اللہ، جس کی معرفت کا ہم کو حکم دیا گیا ہے، فاعلم انہ لا الہ الا اللہ، کہ لا الہ الا اللہ کا علم حاصل کرو۔ تو لا الہ الا اللہ کا تقاضا کیا ہے؟ کہ کوئی معبود نہیں مگر ایک اللہ۔ جو معبود لوگوں نے بنا رکھے ہیں وہ سب کے سب باطل ہیں، اور اللہ رب العزت ہی معبود حق ہے۔ تو یہ کلمہ جس کو پڑھ کر اسلام کے دائرے میں لوگ داخل ہوتے ہیں، اس کلمے کی دلالت بھی بالکل واضح ہے کہ اللہ تعالیٰ اکیلا ہی معبود حق ہے، اور باقی جو معبود لوگوں نے بنا رکھے ہیں سب کے سب باطل ہیں اور جھوٹے ہیں۔ تو یہاں بھی عقیدے کا مسئلہ بالکل واضح ہے۔ اب اگر کوئی شخص اللہ کے سوا کسی اور کو معبود بناتا ہے، یا اس کا عقیدہ ہے کہ اللہ اکیلا معبود حق نہیں ہے، فلاں فلاں بھی شریک ہے، تو نمبر ایک وہ اس کلمے کا منکر ہے، نمبر دو عقیدے سے متعلق اس قسم کے سارے نصوص کا منکر ہے، اور نمبر تین اس کی جو حجت ہے اس پر قائم ہو چکی، کیونکہ عقیدہ واضح ہے، اور اگر وہ اپنے آپ کو معذور قرار دیتا ہے تو اس کا عذر قطعاً قابل قبول نہیں ہے۔ ہمارا عقیدہ بالکل واضح ہے، اور دین اسلام میں سب سے اہم مسئلہ عقیدہ ہی ہے جو کہ بالکل واضح ہے، تو اس میں کسی کا عذر قابل قبول نہیں ہو سکتا۔ اللہ رب العزت انسانوں کو ہدایت دینے والا ہے۔ میں یہ بتاؤں کہ عقیدہ اتنا واضح ہونے کے باوجود کچھ لوگوں پر واضح کیوں نہیں ہوتا، اور وہ ان واضح امور کو کیوں نہیں سمجھ پاتے، اور کچھ لوگ کیوں سمجھ لیتے ہیں، اس میں فرق کیا ہے؟ جو لوگ سمجھ لیتے ہیں، عقیدے کے وضوح کو پہچانتے ہیں، اور صحیح عقیدہ اپنانے کی توفیق ان کو میسر ہے، تو یہ در حقیقت وہ لوگ ہیں جو اس راہ پر قائم ہیں جو اللہ پاک نے پیش کیا ہے، اور وہ ہے وحی الہی پر قائم رہنا، اس طریقے سے جو طریقہ سلف صالحین کا تھا۔
چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اپنی وحی ہی کو حق کا میزان اور معیار قرار دیا ہے. فاستمسک بالذی اوحی الیک انک علی صراط مستقیم وانه لذکر لک ولقومک وسوف تسألون, کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جو آپ کی طرف وحی کی جا رہی ہے اسے مضبوطی سے تھام لیجئے, بلا شبہ یہی صراط مستقیم ہے. تو صراط مستقیم کا عطا ہونا اور اس پر قائم رہنا یہ کس نتیجے میں ہے؟ فاستمسک کے نتیجے میں, کہ تھام لو اللہ کی وحی کو. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات اپنی حیات طیبہ کے آخری ایام میں فرمائی تھی کہ ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما کتاب اللہ و سنتی, کہ تمہارے بیچ دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, جب تک انہیں تھامے رہو گے گمراہ نہیں ہوگے, ایک کتاب اللہ اور دوسری سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس میں بھی اس بات کی ضمانت موجود ہے کہ جو کتاب و سنت کو تھامنے والے ہیں وہ کبھی گمراہ نہ ہوں گے, اور ان کے سامنے عقیدہ اور سارے مسائل بالکل روشن جلی اور واضح ہوں گے, اور بالکل ان کے فہم میں وہ چیزیں آئیں گی, کیونکہ ان کی اساس درست ہے اور وہ کتاب و سنت ہے. تو ایسے لوگوں پر اعتقادی امور بالکل واضح ہوتے ہیں, لیکن کچھ لوگوں پر واضح نہیں ہوتے. وہ کون لوگ ہیں اور کیوں نہیں واضح ہوتے؟ اللہ پاک کا فرمان ہے, بمن یعش عن ذکر الرحمن نقید لہ شیطان فہو لہ قرین, کہ جو اللہ کے ذکر سے یعنی قرآن و حدیث سے, اللہ کی وحی سے اعراض کرتے ہیں اور منہ پھیر لیتے ہیں, ان پر ہم ایک شیطان مقرر کر دیں گے, وہ شیطان ان کا دوست بن جائے گا. تو شیطان کا مقرر ہونا اس بنا پر ہے کہ انہوں نے اللہ کی وحی سے منہ پھیرا, اعراض کر لیا, تو شیطان ان کے دوست بن جائیں گے. پھر دوست بن کر وہ کیا کریں گے؟ وَإِنَّهُمْ لَيُصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ, وہ ان کو سیدھے راستے سے روکیں گے اور دور کریں گے. وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ, اور وہ سمجھیں گے کہ ہم ہدایت پر ہیں, وہ سمجھیں گے ہم درست ہیں. اور یہاں پر اسی سمجھ کا ہی ذکر ہے کہ جو شخص ضلالت کو قبول کر لے ہدایت سمجھتے ہوئے, یا ہدایت کو چھوڑ دے گمراہی سمجھتے ہوئے, یہ سارا معاملہ اس کے سمجھ کا ہی ہے. تو ایسے شخص کا عذر ختم ہو چکا ہے. تو یہ سمجھ میں غلطی کہاں سے آئی؟ در حقیقت اس کے بہت سے محرکات ہو سکتے ہیں, لیکن سب سے بڑا محرک یہ ہے کہ شیطان اس کا دوست بن جاتا ہے. اور شیطان دوست کب بنتا ہے؟ جب ایک شخص ذکر الرحمن سے اعراض کر لے اور اللہ کی وحی سے منہ پھیر لے. اللہ پاک کا فرمان ہے, قل هل ننبئكم بالاخسرين اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا, کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بتا دیجئے, کیا ہم تمہیں بتائیں کہ سب سے زیادہ گھاٹے والا اور خسارے والا انسان کون ہے عمل کرنے کے باوجود؟ یہ وہ لوگ ہیں جن کی دنیا کی ہر کوشش, ہر عمل ضائع ہو رہا تھا, برباد ہو رہا تھا, اور وہ سمجھ رہے تھے کہ ہم جو کر رہے ہیں ٹھیک کر رہے ہیں. تو معاملہ ان کی سمجھ کا ہے. ان کی سمجھ کی اساس درست نہیں تھی, اور اساس کے درست نہ ہونے کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے وحی الہی سے اعراض کر لیا. اور علم کہاں سے لیا؟ اپنے فہم سے, اپنے جیسوں سے, یا ایسے لوگوں سے جو علم کے دعوے دار ہیں لیکن صحیح منہج پر وہ قائم نہیں تھے, یا انہوں نے علم لیا محض کتابوں سے. محض کتابوں سے علم نہیں آتا, علم علماء ربانیین سے آتا ہے, مشائخ سے آتا ہے جن کے سینے اللہ رب العزت کی وحی سے منور اور مزین ہوں. تو یہ ایک نور جو ان کے سینوں میں آتا ہے, جب ان کے پاس جائیں گے تو وہ نور منتقل ہوگا آپ کے سینوں تک.
اس صحیح فہم کے ساتھ جو قرنم بعد قرنن منتقل ہو رہا ہے، کیونکہ حق کی جو شناخت ہے وہ اسی نقطے پر مرکوز ہے کہ یہ وحی الہی کا نام ہے، اور وحی الہی کا فہم بھی اپنا نہیں بلکہ صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سلف صالحین کا فہم، اور یہ فہم علماء راسخین سے آتا ہے، ان کی صحبت اور ان کے سامنے گھٹنے ٹیک کر بیٹھنا، اور یہ ایک مبارک منہج ہے جو سلف صالحین کے قوال سے ملتا ہے. امیر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اس بات کی بڑی اہمیت دیا کرتے تھے کہ علماء کے سامنے گھٹنے ٹیک کر بیٹھنا چاہیے اور ان سے علم حاصل کرنا چاہیے. معاذ بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے انتقال کے وقت رو رہے تھے، کسی نے پوچھا کیوں رو رہے ہیں، تو جواب دیا کہ موت آنے والی ہے اور موت کی وجہ سے میری تین چیزیں چھوٹ جائیں گی اور میں تین چیزوں سے محروم ہو جاؤں گا. ایک، ظمأ الحواجر، شدید ترین گرمی کی پیاس، یعنی شدت کی گرمی میں روزہ رکھنا. جب شدید پیاس لگتی ہے اور پھر دل میں یہ بات آتی ہے کہ یہ ساری پیاس اللہ رب العزت کی رضا کے لیے برداشت کر رہے ہیں، تو پھر دل بڑا مطمئن اور مسرور ہو جاتا ہے. تو ایک تو شدت کی دوپہر کی پیاس چھوٹ جائے گی، اور دوسرا والقیام فی لیالی الشتاء، سردیوں کی راتوں کا قیام جو بڑا کٹھن ہوتا ہے، شدت کی سردی پڑ رہی ہو اور بستر نرم اور گرم ہے اور نیند کا غلبہ ہے، تو ان سب چیزوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے بستر کو چھوڑ دینا اور ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا، اور پھر سردی میں کھڑے ہو جانا تہجد کے لیے، قیام اللیل کے لیے. تکلیف دہ امر تو ہے، مگر یہ سوچ کر کہ اللہ کی رضا کے لیے ہے، دل بہت ہی مطمئن اور مسرور ہو جاتا ہے. اور تیسرا، وہ اعمال الرکب الى مجالس الذکر، کہ علماء کے پاس جانا، ان کی صحبت اختیار کرنا اور ان سے علم حاصل کرنا، یہ مجھ سے چھوٹ جائے گا اس موت کی وجہ سے. اور اس کی بڑی ہی لذت ہے کہ ایک شخص اپنے گھر سے نکلے اور ایک قلم اس کی جیب میں ہے، قرطاس اس کی جیب میں ہے، تاکہ علماء سے علم حاصل کرے، اللہ کی وحی کا علم اس کو لکھے، نوٹ کرے، یاد کرے، اس پر عمل کرے. یقیناً یہ بڑی ہی سعادت اور عظمت کا کام ہے. تو اس موت سے علماء کی مجالس مجھ سے چھوٹ جائیں گی. سفیان بن سعید الثوری کا قول ہے کہ لو کان الفقیہ علی راس جبل لکانہ والجماعہ، کہ ایک عالم اگر پہاڑ کی چوٹی پر بیٹھا ہو تو وہی جماعت ہے. ضروری ہے کہ ہر روز اس کے پاس جاؤ. پہاڑ پہ چڑھنا مشکل ہے، اترنا مشکل ہے، لیکن اس مشکل کو برداشت کرو اللہ کی رضا کے لیے اور اس کے دین کے فہم کے لیے. تو یہ راستہ ہے علماء کا کہ ان کی صحبت اختیار کر کے وہ نور جو ان کے سینوں میں ہے اس نور کو حاصل کیا جائے. تو یہ نور ایک سینے سے نکلتا ہے اور دوسرے سینے کی طرف منتقل ہو جاتا ہے، اور اسی میں دین کی بقا ہے، اور یہی منج سلف صالحین ہے. تو ایسے لوگ یقیناً بڑے خوش نصیب ہیں اور وہ حق کا فہم رکھتے ہیں صحیح طریق سے. لیکن جو لوگ اپنی مرضی سے پڑھتے اور سمجھتے ہیں، علماء کی شاگردی اختیار نہیں کرتے، کتابیں لے لیتے ہیں، ان کا مطالعہ کرتے ہیں اور مرضی کا سمجھتے ہیں، وہ لوگ کبھی صحیح منہج کو حاصل نہیں کر پائیں گے. اور یہ بات محدثین کے ہاں بہت زیادہ طعن اور جرح کا سبب تھی. امام زہبی رحمہ اللہ نے میزان الاعتدال میں کچھ ایسے راوی پر جرح کی ہے یہ کہہ کر کہ لیس لہ شیخ، کہ اس کا کوئی شیخ نہیں تھا. یعنی یہ شیخ کا نہ ہونا یہ قسم کی جرح ہے،
اور امام اوزائی رحمت اللہ علیہ علماء تابعین میں سے امام مالک کے استاد ہیں, فرمایا کرتے تھے کہ کان ھذا العلم عزیزا حتی دخل فی الکتب فاذا دخل فی الکتب دخل فی غیر اہلہ, کہ یہ علم بہت ہی محترم تھا, علم حدیث بہت ہی محترم تھا جب تک یہ علماء کے سینوں میں تھا, اور ایک سینے سے دوسرے سینے تک منتقل ہو رہا تھا ایک نور, اس وقت تک بہت ہی محترم تھا, حتیٰ دخل فی الکتب, حتیٰ کہ یہ علم کتابوں میں آ گیا, فدخل فی غیر اہلہ, تو بہت سے غیر اہل لوگوں نے, نا اہل لوگوں نے کتابیں خرید لیں اور خود پڑھنا شروع کر دیا اور خود ہی سمجھنا شروع کر دیا, اور یوں رفتہ رفتہ اس علم کی جو اصل شان تھی وہ تنزل کی طرف جانے لگی, اور اس کا جو احترام اور ایک مقام اور ہیبت تھا وہ ختم ہونے لگی. تو یقیناً ایسے لوگوں کی حجت قطعاً قابل قبول نہیں ہے جو حصول علم کے لیے منہج علماء اختیار نہیں کرتے, بلکہ اس سے یکسر کٹ کر اپنی مرضی کا راستہ چن لیتے ہیں. تو امیر عمر کا یہ قول کہ ایک شخص ہدایت کو چھوڑ دے گمراہی سمجھتے ہوئے, یہ گمراہی کو قبول کر لے ہدایت سمجھتے ہوئے, تو اس کا عذر قطعاً قابل قبول نہیں ہے, کیونکہ اعتقادی امور سارے روشن جلی اور واضح ہیں, تو اس میں کوئی عذر ہو ہی نہیں سکتا. ہاں البتہ بعض امور اجتہادی ہوتے ہیں, اس میں آپ بھی اجتہاد کر سکتے ہیں, میں بھی اجتہاد کر سکتا ہوں, تو وہاں اجتہاد میں غلطی ہو سکتی ہے اور وہاں بندہ معذور ہو سکتا ہے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے المجتہد یخطی و یصیب, کہ کوئی بھی اجتہاد کرنے والا درست بھی کہہ سکتا ہے اور غلط بھی کہہ سکتا ہے. اذا اجتہد فاصاب فلہ اجران و اذا اجتہد فاخطا فلہ اجر واحد, ایک مجتہد اگر اجتہاد کرے اور درست اجتہاد کر لے تو اس کو دو اجر ملیں گے, ایک اجتہاد اور کوشش کا اور دوسرا درست اجتہاد کرنے کا. اور ایک مجتہد اگر اجتہاد کرے لیکن غلطی کر جائے تو اس کو ایک اجر ملے گا, اس نے کوشش کی. تو یہ شخص بالکل اس نص قطعی سے واضح ہو رہا ہے کہ معذور ہے. اور جو اعتقادی مسائل ہیں وہ اجتہاد یا قیاس یا اشباہ و نظائر سے ثابت نہیں ہوتے, اعتقادی مسائل بالکل قطعی اور صریح نص سے ثابت ہوتے ہیں, وہاں کسی قسم کی تاویل کی گنجائش نہیں ہوتی. یہ مسائل اعتقادی بالکل تاویل سے بالاتر ہوتے ہیں اور بالکل کھلے حقائق ہوتے ہیں. آپ جتنے بھی اعتقادی مسائل ہیں ان کی نصوص آپ دیکھ لیں. اس لیے محدثین نے بالکل بندے ٹکے جملوں میں ان مسائل کو بیان کیا ہے, جیسے الجنت و حق, جنت حق ہے, جہنم حق ہے, اور میزان حق ہے, پورے صراط حق ہے, قیامت حق ہے, یعنی کوئی اس میں شک و شبہ نہیں. یہ اعتقادی مسائل بالکل واضح ہیں اور صریح دلہ سے یہ ثابت ہے, اس میں اب نہ کسی تاویل کی گنجائش ضرورت ہے اور نہ ہی کسی اجتہاد کی ضرورت ہے, اور نہ ہی ان امور کے فہم کے لیے کسی اشباہ و نظائر کی مثال کی ضرورت ہے. یہ مسائل بالکل واضح ہیں اور ہماری شریعت میں عقیدہ بالکل واضح ہے, باقی امور بھی واضح ہیں. ہاں البتہ کہیں کہیں ایک انسان اپنے فہم میں غلطی کر سکتا ہے اور کہیں کہیں اجتہاد کی ضرورت پڑتی ہے اور وہاں مختلف اقوال آ سکتے ہیں, لیکن اجتہادی امور میں چونکہ بالکل سارے امور واضح ہیں تو اس میں کسی قسم کا اشکال نہیں اور نہ کوئی شک و شبہ ہونا چاہیے. لہذا ان امور میں اگر کوئی شخص کو عذر پیش کرتا ہے تو اس کا وہ عذر قابل قبول نہیں ہے, کیونکہ فقط بینت الامور, سارے امور بیان کر دیے گئے ہیں, بثبتت الحجہ, اور حجت ثابت ہو چکی ہے, وانقطع العذر, اور عذر ختم ہو چکا ہے, لہذا یہاں کوئی عذر قابل قبول نہیں ہوگا. آگے امام بربہاری فرماتے ہیں بذالک ان السنۃ والجماعہ قد احکم امر الدین کلہ وتبین للناس فعل الناس الاتباع. یہ بذالک, یہ کلمہ تعلیل ہے,
یعنی پچھلی بات کی علت بیان ہو رہی ہے، اور یہ علت جناب عمر بن خطاب کے قول کی نہیں، بلکہ اس سے قبل جو امام بربہاری نے ایک مسئلہ ذکر کیا کہ والاساس الذي تبنى عليه الجماعه هم اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم ورحمهم اللہ اجمعین وهم اهل السنة والجماعه فمن لم ياخذ عنهم فقد ضل وابتدع، کہ صحابہ کرام اس دین کے فہم کی اساس ہیں، اور جو علم صحابہ سے نہیں لے گا وہ گمراہ ہو جائے گا اور بدعت میں داخل ہو جائے گا، اور ہر بدعت گمراہی ہے. تو اس کی یہ علت ہے، وذالک ان سنت والجماعہ قد احکم امر الدین کلہ، کہ سنت اور جماعت نے دین کے سارے امور کو، سارے مسائل کو بڑی پختگی سے بیان کر دی ہے. سنت سے مراد کیا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آپ کی افعال مبارکہ، آپ کی اقوال مبارکہ، آپ کی احادیث، اور جماعت سے مراد صحابہ کرام کی جماعت. تو پیغمبر علیہ السلام کی سنت نے اور صحابہ کرام کی جماعت نے پورے دین کو بڑی صراحت اور وضاحت سے بیان کر دیا، اور کہیں کوئی تشنگی باقی نہیں ہے. بتبین للناس، اور لوگوں کے لیے حق واضح ہو چکا ہے. فعل الناس الاتباع، اب لوگوں کا کام یہ کہ وہ اتباع کریں، یعنی دین بن چکا ہے تم اس کی اتباع کرتے جاؤ، اور دین واضح ہو چکا ہے ان دو بنیادوں پر، ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، دوسرا صحابہ کے نام کا اجتماع. اللہ پاک کا فرمان ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، کہ تم سب مل کر اللہ کی رسی کو تھام لو، مل کر، تفرق کے ساتھ نہیں، فرقہ اور افتراق کے ساتھ نہیں. اور صحابہ نے پوری طرح عمل کیا. تو یہاں بھی دو باتیں، ایک حبل اللہ، دوسرا جميعا. حبل اللہ اللہ کی وحی ہے جو قرآن و حدیث ہے، اور جمیعہ صحابہ کی جماعت، انہوں نے مل کر کسی تفرق کے بغیر اللہ کی رسی کو تھاما تھا. لہذا دونوں باتیں یہاں جو مطلوب تھی وہ بیان ہو چکی، کہ حبد اللہ کو تھام لو مضبوطی کے ساتھ، اجتماعیت کے ساتھ. صحابہ نے تھاما، ان کے تھامنے میں اجتماعیت بھی تھی، اور صحیح جو فہم حق تھا وہ بھی تھا. تو پھر سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور وحی الہی نے امور کو واضح کر دیا ہے، اور صحابہ کے عمل نے اس کو اور آشکارا کر دیا، اور ان کے فہم نے اس کو اور آشکارا کر دیا ہے. لہذا اب ہمارا دین بالکل مضبوطی کے ساتھ، صراحت اور وضاحت کے ساتھ ہمارے پاس موجود ہے، حق واضح ہو چکا ہے. فعل الناس اتباع، لوگوں پر اتباع کرنا فرض ہے، وہ اتباع کرتے رہیں. دو لفظ ہیں، ایک اتباع اور ایک ابتداع. اتباع کا معنی پیروی، ابتداع کا معنی پیروی کو چھوڑ کر خود نئے امور بنانا اور نیا دین بنانا، نئی شریعت بنانا. تو ہمارا کام اتباع ہے، کیونکہ سنت اور جماعت نے حق واضح کر دیا ہے، اور بالکل صراحت کے ساتھ حق ہمارے سامنے موجود ہے، ہم اس کی اتباع کرتے رہیں، ابتداء نہ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی اہم بات اس موقع پر ارشاد فرمائی تھی، جب آپ نے ایک خطبہ ارشاد فرمایا جو بہت ہی بلیغ تھا، جس کو سن کر صحابہ رو پڑے. تو کسی کہنے والے نے کہہ دیا کہ لگتا ہے آپ کا آخری خطبہ ہے، اگر ہم یہ تصور کر لیں کہ آپ کا آخری وقت آ چکا ہے، اور آپ سے تقاضا کریں کہ ہمیں کوئی پیغام آخری دے دیجئے، وصیت فرما دیجئے، جس کو ہم لازم پکڑ لیں تو ہمیشہ حق پر قائم رہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لوگوں کی ہدایت کے حریص تھے، اپنی وصیت آپ بیان کرنے کے لیے تیار ہو گئے اور آمادہ ہو گئے، اور آپ نے ارشاد فرمایا کہ سن لو، میری وصیت چار چیزیں ہیں. اوصیکم بتقوی اللہ، میں تمہیں تقوی اللہ کی وصیت کرتا ہوں، تقوی کی، پرہیزگاری کی، ورع کی، اللہ کے خوف اور خشیت کی. اور دوسرا بسمع وطاعت، ولو امر علیکم عبد حبشی، تمہارا امیر خواہ حبشہ کا غلام ہی کیوں نہ ہو، اس کی بات کو سنو اور اس کی اطاعت کرو، تاکہ امت کا معاملہ مجتمع رہے، فتنے نہ ہوں، افتراق نہ ہو. اور تیسری بات یہ، فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَصَرْ اِخْتَلَافًا كَثِيرًا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ تَمَسَّكُوا بِهَا وَعُضُّوا عَلَيْهَا بِالنَّوَاجِذِ، کہ میرے بعد تم بڑے فتنے دیکھو گے، اختلافات دیکھو گے، اس وقت تم پر فرض ہے کہ ہر چیز کو چھوڑ کر میری سنت کے ساتھ چمٹ جانا، اور اگر کوئی چیز میری سنت میں نہ ملے، خلفاء راشدین کی سنت ہے،
اسے تم لازم پکڑ دینا. اور آگے فرمایا کہ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ, کہ نئے نئے جو امور ہیں ان سے بچنا, کیونکہ ہر نیا امر بدعت ہے, ہر بدعت گمراہی ہے, اور ہر گمراہی کا انجام جہنم کی آگ ہے. تو یہ معاملہ بڑا اہم ہے جو امام برہمانی فرما رہے ہیں کہ چونکہ حق واضح ہو چکا ہے, سنت رسول بھی موجود ہے, اور صحابہ کا عمل, ان کا منہج, ان کا عقیدہ ہمارے سامنے موجود ہے, تو پھر امور سب واضح ہیں, ہم ان کی اتباع کریں. اور یہی بات پیغمبر اسلام نے ارشاد فرمائی تھی جب آپ نے 73 فرقوں کا حوالہ دیا اور فرمایا کہ سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک کے. پوچھا گیا وہ ایک کون ہے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جو جماعت ہیں, یا یہ وہ لوگ ہیں جو اس چیز پر قائم ہیں جس پر میں اور میرے صحابہ قائم ہیں. تو صحابہ کے منہج کی بڑی عظمت اور بڑی ہیبت اور وقار ہے. تو اس منہج سے, اس اجتماعیت سے حق واضح ہو چکا ہے, اور پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور اللہ کی وحی نے سارے مسائل بڑی وضاحت کے ساتھ پیش کر دیے ہیں. تو ہمارا کام اتباع کرنا ہے, ابتدا نہیں. ابتدا یعنی نئے نئے طریقے خود بنانا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حدیثیں ہیں, ایک یہ کہ من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد, کہ جو شخص کوئی ایسا عمل کرے جس پہ ہمارا امر نہیں, ہماری مہر نہیں ہے, وہ مردود ہے. دوسرا یہ من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد, کہ جس شخص نے کوئی ایسا طریقہ ایجاد کیا جو اس دین میں سے نہیں ہے, قرآن و حدیث میں سے نہیں ہے, تو وہ مردود ہے. تو یہ دونوں چیزیں مردود ہیں, ایک نیا طریقہ ایجاد کرنا, دوسرا کسی نئی چیز پر عمل کرنا, دونوں مردود ہیں. اور قابل قبول کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور منہج صحابہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ حق واضح ہے, خاص طور پہ اعتقادی مسائل. اس میں اگر کوئی شخص اپنے فہم سے نہ حق کو حق سمجھتا ہے, یا حق کو نہ حق سمجھتا ہے, اور نہ حق کو حق سمجھ کر قبول کر لیتا ہے, یا حق کو نہ حق سمجھ کر چھوڑ دیتا ہے, تو اس کا کوئی عذر عند اللہ قابل قبول نہیں ہے, کیونکہ اعتقادی امور بالکل واضح ہیں. اس کے فہم کی غلطی ہے, اس کے طریقہ کار کی غلطی ہے, اور اس کے منہج کی غلطی ہے. منہج کیا ہونا چاہیے؟ وحی الہی کے ساتھ پوری وفاداری, اور اس کا فہم سلف صالحین کے فہم کی روشنی میں, علماء ربانیین سے رابطہ, ان کی صحبت, ان سے تعلم علم, اور اس نور کو ان سے حاصل کرنا, یہ صحیح راستے ہیں. تو حق واضح ہے, اعتقادی امور خاص طور پہ واضح ہیں, اور سنت اور جماعت نے ہر چیز کو آشکارا کر دیا ہے. لہذا ہمارا کام اتباع کرنا ہے, نہ کہ نئے نئے امور ایجاد کر کے ان میں داخل ہو کر گمراہی کو مول لے لینا. کیونکہ سنت رسول جب واضح ہے تو فما ذا بعد الحق الا الضلال, جب حق واضح ہو جائے تو اس کے بعد باقی جو کچھ بھی ہے وہ گمراہی ہے. تو وحی الہی موجود ہے, قرآن و حدیث موجود ہے, صحابہ کا منہج موجود ہے, ان کا عمل موجود ہے, اور یہ سب حق ہے, اور حق کے بعد باقی جو کچھ ہے وہ ضلالت ہے. اللہ پاک ہمیں تمسک بالحق کی توفیق عطا فرما دے, حق پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے, اور ابتداء کا راستہ, بدعت کا راستہ, اور سنت کی مخالفت کا راستہ جو کہ فتنہ ہے اور عذاب علیم کا ذریعہ اور باعث ہے, اللہ ہم سب کو اس سے محفوظ رکھے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.